کیونکہ عزاداری جو ہے وہ ایک فطری چیز ہے. ہم توجہ دلائی کہ دو چیزیں عزاداری میں، ایک فطری حسن و ملال اور ایک رسم و رسوم ہے، کہ پھر توجہ دلاؤں کہ جو واقعہ کربلا کی مختلف چیزوں کو پروموٹ کرنے کے لیے، ان کو آشکار کرنے کے لیے، ان کو ظاہر کرنے کے لیے، تاکہ وہ زمانے کی گرد میں چھپ نہ جائیں. مختلف علماء سے سوال ہوا اور مشہور ہے آیت اللہ العظمیٰ عبداللہ شیرازی سے بھی سوال ہوا حج کے زمانے میں کہ یہ جو آپ لوگ اتنا محرم میں اہتمام کرتے ہیں کیوں کرتے ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا، تاکہ جس طرح سے غدیر کو بھلا دیا گیا کہیں عاشور کو نہ بھلا دیا جائے. یہی وجہ ہے کہ اگر انڈیا میں آپ لوگوں سے پوچھیں تو ان کو ماہ محرم پتا ہوگا، غدیر نہیں پتا. وجہ کیا ہے؟ یہی عزاداری امام حسین. یہ عزاداری امام حسین اتنی اہم چیز ہے، اور اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ دشمن اہل بیت جو فتوے دیتے تھے کہ نکاح ٹوٹ جاتا ہے تو وہ عزاداری سے ٹوٹ جاتا ہے، ان کا شراب سے، فسق سے، فجور سے، کسی بھی گناہ کبیرہ سے ان کا فتویٰ نہیں ہے نکاح ٹوٹنے کا. یعنی پوچھا جائے کہ اتنے حرام کام جو ہوتے تھے انڈیا میں، ان میں سے کسی سے نکاح نہیں ٹوٹتا. یعنی جو وہاں کے لوگوں میں عام رائج تھے، رقص و موسیقی و فسق و فجور و پینا و پلانا، کسی سے نکاح نہیں ٹوٹا. شرابی واپس آیا، بیوی کے ساتھ اس کا تعلق جو ہے جائز ہے، اگر علم امام حسین کو دیکھ کے آیا تو نکاح ٹوٹ گیا اس کا. وجہ کیا ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ یا حسین کی ندائیں جو ہیں یہ لوگوں کو بیدار کرتی ہیں. یہ جو علم و تابوت و زلجنہ و سیاہ لباس اور سیاہ پرچم اور نوہار مرثیہ سب کچھ ہے، یہ لوگوں کے ذہن میں سوال لاتا ہے کہ نواز رسول کو کس نے مارا. اب اتفاق سے وہ ہمارے یہاں بھی لوگ ماڈرن ہو کے جو ہے اس قسم کے جو ہے کنفیوژن میں مبتلا ہو جاتے ہیں، جبکہ ان چیزوں کو بہترین طریقے سے حل کرنا چاہیے. بس اصل مبدت یہ ہے کہ جس سے محبت ہو تو اس سے محبت کا اظہار کیا جائے. ایک فرق بیان کیا جاتا ہے مبدت اور محبت میں، یعنی ود میں اور حب میں، کہ حب جو ہے وہ چھپایا جا سکتا ہے، لیکن جو مبدت ہے اس میں ایک اظہار سب. اور محبت کی جمع جو ہے وہ کیا ہے؟ حب کی جمع ہے بغض. اور مبدت کی سوری حب کا جو ضد ہے، اپوزٹ ہے، وہ ہے بغض. اور مبدت کا جو اپوزٹ ہے وہ ہے عداوت. بس حب اور بغض جو ہے وہ دل میں ہو سکتا ہے، لیکن عداوت اور مودت جو ہے وہ ظاہر ہوتی ہے، چاہے وہ عمل سے ظاہر ہو، چاہے وہ خلیے سے ظاہر ہو، چاہے وہ لفظ سے ظاہر ہو، چاہے وہ لہجے سے ظاہر ہو، اور چاہے وہ آنکھوں کے آنسوؤں سے ظاہر ہو، اور چاہے وہ چہرے کے رنگ سے ظاہر ہو. اور یہی اہل بیت کے لیے جو مودت ہے کہ جب ان کا ذکر سنا تو چہرے پر مسکراہٹ آ گئی، اور جب ان کے مصائب سنے تو چہرہ غمگین ہو گیا، یہی مودت ہماری جانب سے رسول اللہ کی رسالت کی اجرت. واہ واہ.